में आपने रफीक के हक को अपने हक पर तरजीह देते और सोहबत बेइसार को हराम समझते, फरमाते कि दरवेशों के लिए सोहबत फर्ज है, गोशा नशीनी नापसंदीदा है। रफीक के हकूक को अपने हकूक पर तरजीह देना भी फर्ज है। फरमाया गोशा नशीनी से बचो, गोशा नशीनी शैतान की हम नशीनी है, तुम पर सोहबत अख्तियार करना फर्ज है कि सोहबत अल्लाह की खुशनुदी है। अब में इसार की हकीकत इसकी वजह से बयान होता है। बहुत बड़ी हस्ती शेख अबुल हसन अहमद नूर नूरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सोहबत अख्तियार करो। आप दूर परे से चल के तस्बीहाने की सोहबत में आए हैं, मैं तस्बीहाने की सोहबत में बैठा हूं। सोहबत अख्तियार करें, सुलहा की, फुकरा की, दरवेशों की सोहबत अख्तियार करें। पूछा कि अगर कोई वली ना रहे, कोई दरवेश ना रहे, कोई अल्लाह का दोस्त ना रहे, सारी दुनिया खाली हो जाए, फिर क्या किया जाए? फरमाया उस मजमुए के साथ मिल जाओ जो अल्लाह की तलाश में निकला है। वो मजमुआ एक वली के बकदर है। आप मजमुआ है जो अल्लाह की तलाश में निकले हैं और आपका मतलूब अल्लाह की रजा है। इस मजमुए के साथ अपने आप को मिला लेना, लगा लेना, अपना सब कुछ इस मजमुए के साथ। आप ऐसा है कि आप बहुत बड़ी हस्तियों की सोहबत में, बहुत बड़ी हस्तियों की निगाह में, बहुत बड़ी हस्तियों की दुआ में है। अपने आप को इस मजमुए के साथ जोड़ लेना, सोहबत अख्तियार करना। यह सोहबत इतनी मुबारक और बड़ी चीज तो है कि इसके अख्तियार करने वाले सहाबा कहलवाए। सोहबत से सहाबा हैं। मेरे अल्लाह के हबीब की सोहबत में रहे, सख्तियां, तलखियां, नरमियां, सुबह शाम, बहार खिजां बर्दाश्त करते रहे। जाग रहे, बर्दाश्त करते रहे। ये इतना बड़ा मकाम तो है ये सोहबत कि सहाबी बन गए। खत्म नबूवत के सदके आप कोई सहाबी नहीं बन सकता, लेकिन इस सोहबत की वजह से विलायत के दरवाजे खुले हैं। विलायत के, सोहबत इतनी ताकतवर चीज है, इतनी लाजवाब चीज है। मैंने एक पुरानी किताब थी, उसमें बहुत जिंदगी पहले एक चीज पढ़ा। हजरत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह कोनिया, और मैं हम्माम में गया तो मैंने हम्माम की मिट्टी से पूछा तो इतनी खुशबूदार क्यों है? तो कहने लगा मैं कुछ अरसा गुलाब की सोहबत में रही। हम्माम से मुराद हम समझते शायद गुस्ल खाना नहीं, तो बहुत बड़ा निजाम है। ये तस्बीह खाने के हाल जितना होता है, बाज इससे कम कुछ बड़े भी होते हैं, जिसमें बदन पे मिट्टी मली जाती है, उसका लेप होता है, और फिर उसके बाद गुस्ल होता है। सोहबत मिट्टी भी रही तो उसके अंदर भी यह कैफियत पैदा हो गई। कूनू मास सादिकीन, अपने आप को ऐसे नेक लोगों की सोहबत में रखो कि तुम भी सच्चे बन जाओ। और सोहबत इतनी जरूरत है। या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतम मर्ज़िया। अब आगे सोहबत सुने, फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नत। मेरे नेक लोगों के साथ चलो, फिर जन्नत में साथ चले जाओगे, फिर जन्नत में आगे से आगे बढ़ जाओगे और तुम्हारा मकाम जन्नत होगा। बाज़ औक़ात आप हजरात बैठे हैं,
ان میں کوئی ایسا خاص اللہ کا دوست ہوتا ہے، اللہ کا ایسا خاص ولی ہوتا ہے، اس پہ رحمتیں، اس پہ بارش، اس پہ عطائیں اللہ کی طرف سے متوجہ ہوتی ہیں، اور مجمع میں ساتھ بیٹھنے والے کو بھی وہ چیز مل جاتی ہے، حالانکہ اس کے اندر وہ طلب نہیں ہوتی، وہ تڑپ نہیں ہوتی، اس کو بھی وہ چیز مل جاتی۔ ساتھ مل کے بیٹھنے سے بارشیں ہوتی ہیں، رحمت کی، رزق کی، عزت اور وسعت کی بارش صرف مل کر بیٹھنے سے اللہ پاک اس کو بھی وہ عطا، وہ نعمت دے دیتا ہے۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جو خالی آئے تھے، کتنے لوگ ایسے ہیں جو خالی آئے تھے، بس اللہ پاک کا نظام ہے، تسبیح خانے میں آئے، اپنے آپ کو لوگوں میں شامل کر لیا، اور پھر اللہ پاک نے ان کو رزق بھی، دولت بھی، دنیا بھی، صحت بھی، برکت بھی ان کو عطا کر دی۔ ایک اور چیز اس میں بڑی اہم ہے کہ فرمایا کہ آپ صحبت میں اپنے رفیق کے حق کو اپنے حق پر ترجیح دیتے تھے، اور صحبت بے اثار کو حرام سمجھتے تھے۔ ایسی صحبت جس میں اثار نہ ہو، قربانی نہ ہو، میرا بستر اچھی جگہ لگ جائے، تیرا اثر لگ جائے، اور ایک یہ ہے کہ نہیں میں نے تو یہاں سونا ہے، میرا بستر یہاں لگے گا، نہیں۔ ایک یہ ہے کہ بوٹی سامنے آئی تو کھا لے، میں نہ کھاؤں، روٹی کا جلا ہوا حصہ مجھے مل جائے۔ میرے پاس ایک صاحب تھے، وہ صرف روٹی کے ٹکڑے کھاتے تھے، اور کبھی دسترخوان پہ مجھے اللہ موقع دیتا ہے، میں روٹی کے صرف ٹکڑے کھاتا ہوں۔ پتہ نہیں اللہ کے کس دوست کے ہاتھ کے بچے ہوئے ہیں، کس دوست کا اللہ کے ولی کا ہاتھ لگا ہے۔ میرے مطابق وہ عام آدمی ہے، میرے مطابق اس کے کوئی حیثیت نہیں۔ میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ایک مسجد میں سو رہا تھا، میرے ساتھ ایک اور صاحب بھی تھے، تو آنکھوں میں لائٹ چل رہی تھی، وہ لگ رہی تھی، تو میں نے کہا کہ یہ لائٹ تو بند کر دو۔ وہ بجلی کا بٹن بہت دور تھا، اس نے وہیں سے ہاتھ کر کے وہ بجلی کا بٹن بند کر دیا۔ میں سمجھ گیا کہ وہ جن ہے، انسان نہیں۔ آپ یہ سوچیں، کیا پتا کون ہے آپ کے ساتھ، کس کا جھوٹا کھا رہے ہیں، کس کے قدموں میں سو رہے، کیا خبر۔ کہنے لگا کہ میں وضو کرنے گیا تو ندی بہ رہی تھی، امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ وضو کر رہے تھے، میری طرف دیکھتے رہیے، کچھ لمحے ہوتے ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ بخت جب بیدار تھا بدبخت آنکھیں سو گئیں، نقصان نہ کر جائے۔ تو کہا مجھے احساس ہوا کہ اگر میں وضو کروں گا تو میرا بہا ہوا پانی حضرت امام احمد کو ملے گا، میں ان کے بعد بیٹھ گیا، ان کا بہا ہوا پانی مجھے ملے، بس اتنا اکرام کیا۔ زندگی کے دن رات گزر گئے، جب فوت ہو گئے کسی نے پوچھا کیا ملا، کہ اللہ کے اس دوست کے اس اکرام کی وجہ سے، اس احترام کی وجہ سے اللہ نے میری بخشش کا سامان کر۔ آپ کے مجمع میں کون ہے؟ میں کہ صحبت میں اپنے حق کو چھوڑ دینا، اپنے حق کو چھوڑ دینا۔ بیت الخلاء کی لائن لگی ہے، اگر سخت مجبوری نہیں اس کو حق دے دینا، پانی ہے اس کو پلا دینا۔ زندگی کے سفر میں جو ہم نشین ہیں، جیسے تسبیح خانے میں ہم نشین ہیں، خواتین کی عمارت میں وہ ہم نشین، آپ ہم نشین ہیں، جیسے ہم نشین ہیں، ایک ہم نشین دوسرے ہم نشین کا خیال کرے، یہ سمجھ لے کہ بہت ترقی کرنا۔ آپ یقین جانیے، ایک مہینہ مسلسل ایک شعبے میں رہے، ایک طبیعت اور مزاج بنتا ہے، درگزر کرتے کرتے
اور रमजान है, रमजान में तो वैसे ही कहा जो तुझे कोई तंग करे कहे मैं रोजे से हूं, तुझसे कोई लड़े कहे मैं रोजे से हूं, और तेरे साथ कोई नागवारी आए तो कहे मैं रोजे से हूं। ये तरबियत के मराहिल हैं। पहले क्या होता था, अपने आप को किसी फकीर दुर्वेश के साथ चलाते थे। शम्सुल आइम्मा सरखसी रहमतुल्लाह अलैह की 30 जिल्दों में अल मबसूत है, बादशाह ने अपनी मर्जी की आवाज सुनना चाहिए, उन्होंने न सुनाई, कुएं में बंद कर दिया। मुंडेर पे आके शागिर्द ऊपर बैठते थे, वो कुएं के नीचे से बोलते थे और वो लिखते थे और किताब बन गई। एक वक्त आया, एक वक्त के मुहद्दिस पे बादशाह ने उनकी मुलाकात पे पाबंदी लगा दी। साइल बन के जाते थे, गली में सदा देते थे और मांगता हुआ बंदा दरवाजे पे जाता, वो खैरात देने के बहाने आते थे, सबक सुन लेते थे, अगला सबक दे देते थे। मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद थे मौलाना अब्दुल अजीज साहब, उनसे मैंने खुद सुना। फरमाया कि मैं गांव में रहता था, मुझे कुरान उलूम नबवी पढ़ने का शौक था। वालिद देहाती थे, वो कहते थे बकरियां चरा, मैं बकरियां लेके जाता था और किसी एक अल्लाह वाले से सबक लेता था। सारा दिन वो सबक याद करता था। वो जो मौजूदा सबक देता था वो लाठी के ऊपर एक निशान लगा देता था, आज का सबक ये है। कल को वो निशान गिनता था कि इतने सबक दे दिए, अब अगला सबक है। करते करते अल्लाह का निजाम चला। 1970 के करीब मदीना मुनव्वरा, और फिर वहां अल्लाह अल्लाह करते करते जन्नतुल बकी में जाके सो गए। ये तलब की कैफियत, ये तड़प की कैफियत अल्लाह पाक ने आपकी जिंदगी में ये जिंदा करके दिखाई है कि आज के दौर में माल के लिए हिजरत करना, तालीम लेने के लिए घर छोड़ना, सेहत के लिए घर छोड़ना, मुलाजमत के लिए, कारोबार के लिए घर छोड़ना, असबाब और चीजों के लिए घर छोड़ना, ये रिवाज में है। अल्लाह के लिए घर छोड़ना रिवाज में नहीं। तो अच्छा खासा कहते हैं तेरी मस्जिद यहां नमाज नहीं हो सकती, तेरा रोजा यहां नहीं हो सकता, और अगर घर में कोई कमी बेशी है तो कहा देख तू गया था ये हो गया। हालांकि कितने लोग मुझे ऐसे मिले, कितने बेशुमार, वालदा फौत हो गई, बाहरले मुल्क थे, वालिद, मां, घर, रिश्ते, कहते मजबूरी है हम जा नहीं सकते। दुनिया के एतबार से कोई ताना नहीं, रूह के सफर में जब चलेंगे और बर्क पुकारेगा तुझे प्यार से 100 बार, और दामन में उलझकर तुझे रोकेंगे बहुत खार। दामन को बचाता हुआ खारों से गुजर जा, मंजिल तेरी आगे है बहारों से गुजर जा। ये जिंदगी के सफर में जो सोहबत को अख्तियार करता है उसे कड़वी कसैली सहनी पड़ती है। कहा जाएगा ये रोजे घर रख ले, ये नमाजें घर पढ़ ले, ये तस्बीहां घर पढ़ ले। अगर कोई बंदा दुनिया के सफर में, माल के सफर में, असबाब के सफर में निकलेगा तो उसके बारे में इस्तकबाल होगा और खुश होंगे। और रूहानियत के सफर में अगर कोई निकलेगा तो बहुत कम लोग होंगे जो इसको पसंद करेंगे, वरना एतराज होगा। और वह एतराज करने वाला भी जालिम और दुश्मन नहीं है। माहौल खत्म हो गया, अल्लाह वालों की सोहबत में जाना खत्म हो गया। हजरत मिर्जा मजहर जाना रहमतुल्लाह अलैह यहां सिंध से, और उस दौर में सिंध ये नहीं होता था, मुल्तान से आगे सारा सिंध और बंबई का इलाका सारा सिंध, सिंध के इलाके से एक बंदा आता था हजरत के पास वक्त गुजारने के लिए।
ہمارے ہاں یہ ہے شلوار جو بلوں کی ہے، ایک بل اگر میلا ہو گیا دوسرے بل کو آگے کر دیا، دوسرا میلا ہو گیا تیسرے بل کو آگے کر دیا، تو وہ نہانا بہت کم، بہت نفیس مزاج تھے. تو کہنے لگے حضرت میرا جی چاہتا ہے آپ کی کوئی خدمت کروں. تو فرمایا تو سال میں ایک دفعہ آیا کر. وہ سال میں 2 دفعہ جاتا تھا، تو میری خدمت یہ ہے کہ تو سال میں ایک دفعہ آیا کر. اتنا لمبا سفر کر کے وہ جاتے تھے، اتنا لمبا سفر کر کے صرف اللہ کے دوست کے پاس اللہ اللہ سیکھنے جاتے تھے، اللہ اللہ سیکھنے جاتے تھے. اور پھر جب اللہ اللہ سیکھنے جاتے تھے اس کے سلے میں اللہ کیا دیتا تھا. ایک بندے کے دل میں آیا کہ میں کسی اللہ والے کے پاس جاؤں، ان کی خدمت کروں، بخت اور نصیب بھی بدل جائے اور ان کی خدمت کی برکت سے کوئی اللہ کا نام بھی مل جائے. بہت عرصہ رہا. ایک دفعہ حضرت نے فرمایا جا، اللہ تیرا سویا نصیب جگائے گا، سویا نصیب جگائے گا. اور جا کے گھر والوں کے پاس جا، اتنا عرصہ ہو گیا، دیر ہو گئی. سفر میں چل پڑا، شام ہو گئی. کہنے لگا کہ کوئی جگہ تلاش کروں رات کے قیام کے لیے، کسی نقصان درندے سے بچنے کے لیے. تو دیکھتے دیکھتے ایک غار دیکھی. ایک غار میں جا کے دیکھا، رات کی تلاش کے لیے، رات کے قیام کے لیے، جگہ کی تلاش کے لیے جا کے دیکھا تو ایک بندہ سو رہا ہے، بہت گہری نیند سو رہا ہے. آپ تو نہیں سو رہے ہیں؟ نہ اس نے کہا یہ جھوٹ نہ بلوائیے گا، یہ جھوٹ نہیں بلوائیے، ہم یہاں سچ کی بات کریں گے، یہ جھوٹ نہ بلوائیں. ایک بندہ ہر بات پہ کہتا تھا یہ جھوٹ نہ بلوائیں. میں نے کہا میں جھوٹا بلوانے کے لیے کھڑا، آپ جھوٹ نہ بلوائیں یہ بات. میں کہا میں سچ بلواؤں گا، یہ جھوٹ. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں ہر بات پہ کہتے ہیں ہاتھ. اس دن میں نے ایک اور دنیا کا بندہ دیکھا، میں نے بات کی، اس نے ادھر والے کو بھی ہاتھ مارا، ادھر والے کو بات. میں کہا تو کلندر ہے. میں نے بڑے بندے دیکھے ہیں، ادھر والے کو بھی ہاتھ مارا، ادھر والے کو بھی ہاتھ مارا، دونوں کو مصروف کر دیا. چلو شکر ہے اب جاگ گئے. دیکھا کہ ایک بندہ سو رہا ہے اور اس کا ہم شکل ہے، بالکل وہی کا وہی، اور گہری نیند سو رہا. حیران ہو گیا، جنگل ویرانہ بیابان، یہ کون ہے؟ خیال آیا میں اس کو اٹھاؤں. بہت گہری نیند، اس کو جھنجھوڑ جھنجھوڑ کے اٹھایا، جھنجھوڑ جھنجھوڑ کے اٹھایا. تو اٹھانے کے بعد پوچھا تو کون ہے؟ کہا جو تو ہے وہ میں ہوں، جو میں ہے وہ تو ہوں، میں تیرا سویا ہوا بخت اور نصیب ہوں، اب جاگ اٹھا. ہاں تو کسی فقیر کے پاس اتنا عرصہ رہا، محنت عبادت اور خدمت کرتا رہا، اب میں تیرا نصیب جاگ اٹھا. اس کو سمجھ نہ آئی اور وہ بندہ غائب ہو گیا. رات وہاں گزاری. سفر کرتے کرتے اپنے مقام پہ جب اپنے گھر کے قریب پہنچا، بادشاہ کی سواری آ رہی تھی، ہر طرف شور، ہٹو بچو، ہاتھی گھوڑے لوگ چوکدار، ہر طرف. خیال آیا یہ بھی انسان ہے اور میں بھی انسان ہوں، میرے گھر میں فقر غربت تنگ دستی ہے اور یہاں بادشاہت ہے. پتہ نہیں کیا ذہن میں آئی بات، جوتا اتارا اور بادشاہ کے تاج کا نشانہ لے کے جو مارا، جوتا اتارا. بادشاہ کے تاج پہ جو مارا وہ گیا بادشاہ کا تاج. شور مچ گیا، پکڑو، آگے بڑھو، سنبھالو، جانے نہ پائے، چور فلاں. کچھ تاج لینے بھاگے، کسی نے اس کو پکڑا. جو تاج لے کے آئے تو وہ مبارک مبارک کرتے ہیں، جان مبارک، سلامت. کیا ہوا؟
کہا کہ ایک باریک سانپ